उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ओह, आप बॉस जुपिटर के बारे में बात कर रहे हैं? लड़की ने हंसते हुए कहा। इसमें इतना हंसने और दांत फाड़ने वाली कौन सी बात है? इमरान के पास खड़ी जूलिया ने अचानक गुस्सैले लहजे में कहा। ओह सॉरी, बॉस अपने दफ्तर में हैं, अभी चंद लम्हे पहले मॉन्ट्री से तशरीफ लाए थे। क्या नाम बताऊं उन्हें? लड़की ने यकलक संजीदा होते हुए कहा और साथ ही उसने सामने रखे हुए इंटरकॉम का रिसीवर उठा लिया। अली इमरान एंड को फ्रॉम पाकिस्तान, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और लड़की ने एक बटन दबा दिया। सर, काउंटर से बोल रही हूँ, पाकिस्तान से अली इमरान साहब तशरीफ़ लाए हैं और आपसे मुलाकात चाहते हैं। इनके साथ एक खातून और 3 मर्द हैं। लड़की ने मौतबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा, यस सर। दूसरी तरफ से लड़की ने कुछ सुना और फिर यस सर कहकर उसने रिसीवर रखा और पास खड़े एक नौजवान को इशारे से बुलाया। इस नौजवान के करीब आने पर इसने इमरान और उसके साथियों को बॉस के दफ्तर पहुंचाने के लिए कहा। आइए जनाब, नौजवान ने मौतबाना लहजे में कहा और एक तरफ बनी हुई राहदारी की तरफ बढ़ गया। हंसते हुए, तुम बहुत खूबसूरत लगती हो, इसलिए मेरे साथी का तुम्हारे हंसने पर एतराज़ हुआ है, इमरान ने मुस्कुराते हुए लड़की से कहा और तेज़ी से राहदारी की तरफ बढ़ गया। वो तुम्हें हंसते हुए खूबसूरत लग रही थी? क्यों? जूलिया ने उसके साथ चलते हुए फाड़ खाने वाले लहजे में कहा। अभी कुंवारा जो हूँ, इसलिए हर हंसती हुई लड़की मुझे खूबसूरत लगती है, इमरान ने बड़े मासूम से लहजे में कहा और जूलिया ने बेइख्तियार होंठ भींच लिए। चंद लम्हों बाद वो सब एक बंद दरवाजे के सामने पहुंच चुके थे। उनकी रहनुमाई करने वाला नौजवान ने दरवाजे पर दस्तक दी। यस कम इन, अंदर से आवाज़ आई और नौजवान ने दरवाजे को धकेल कर खोला और खुद एक तरफ हट गया। वाह, शेर और शेरनी दोनों एक ही घाट में पानी पी रहे हैं, इमरान ने अंदर दाखिल होते ही ऊंची आवाज़ में कहा। सामने सोफे पे एक लंबा तड़ंगा और भारी जिस्म वाला नौजवान और उसके साथ एक खूबसूरत और नौजवान लड़की बैठी हुई थी और दोनों के हाथों में शराब की बोतलें थी। शुक्र है तुमने शेरनी कह दिया, अगर बकरी कह देते तो तुम्हारा कुछ ना बिगड़ता, अलबत्ता बेचारे शेर की कमबख्ती आ जाती, नौजवान लड़की ने खड़े होते हुए मुस्कुरा कर कहा। लड़की भी मुस्कुराते हुए उठ खड़ी हुई। मेरे साथ भी एक शेरनी मौजूद है, इसलिए मजबूरी थी, वरना उसके साथ साथ मुझ जैसा मासूम इंसान तो यकीनन शिकार हो जाता, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और कमरा बेइख्तियार कहकों से गूंज उठा। ये जुपिटर है, यूनानी देवता, हिजरत करके एक्रीमिया पहुंच गया है, और ये ट्रीसिया है जिसकी वजह से यूनानी देवता को हिजरत करना पड़ी है, देवता साहब की इकलौती बहन। इमरान ने जुपिटर और उसके साथी लड़की का तारुफ अपने साथियों से कराते हुए कहा और ट्रीसिया इमरान के इस तारुफ पर भी इख्तियार हंस पड़ी। और ये है मिस लीसा, और ये है मेरे साथी जनाब सईद, जनाब हसन और जनाब आफाक के साहिबान। इमरान ने अपने साथियों के नाम बदलकर उनका तारुफ कराते हुए कहा। फिर दोनों तरफ से जुमलों की अदायगी के बाद वो सब सोफों पर बैठ गए। मिस लीजा तो यकीनन शराब से शौक से रखती होंगी, जुपिटर ने मौजूद इंटरकॉम का रिसीवर उठाते हुए कहा। जी नहीं शुक्रिया, मैं जूस पीऊँगी, जूलिया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। ये सिर्फ रेड जूस बनना पीना पसंद करती हैं, मेरा मतलब है रेड ब्लड का जूस, इमरान ने बाकी फिक्रा बुखलाए हुए अंदाज में मुकम्मल होते हुए कहा, क्योंकि जूलिया उसे गुस्से से आंखें दिखाने लगी थी और कमरा एक बार फिर जुपिटर और ट्रीसिया के हंसने की आवाज़ से गूंज उठा। जुपिटर ने इंटरकॉम पर जूस लाने का हुक्म दिया और फिर रिसीवर रखकर पूछा कि अचानक आपको कैसे आना हुआ? मुझे इत्तला कर देते तो मैं एयरपोर्ट पर तुम्हें रिसीव करने आ जाता, जुपिटर ने मुस्कुराते हुए कहा। हम कल से आए हुए हैं और तुम तो अभी चंद लम्हे पहले दूसरे मुल्क से आए हो, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो जुपिटर ट्रीसिया दोनों भी इख्तियार चौंक पड़े। फिर इन दोनों ने एक दूसरे को मानी खेस नजरों से देखा। कमाल है, तुम्हें कैसे मालूम हो गया? जुपिटर ने हैरत भरे लहजे में कहा। नीचे काउंटर पर मौजूद खूबसूरत खातून ने बताया है, उसने कहा, और जुपिटर और ट्रीसिया दोनों के चेहरों पर तेज़ी से ऐसे तासुरात फैले जैसे उन्हें इमरान का ये फिक्रा सुनकर इंतहाई इत्मीनान हुआ हो। उसी लम्हे कमरे का दरवाज़ा खुला और एक खूबसूरत लड़की हाथ में ट्रे उठाए अंदर दाखिल हुई, जिसमें जूस के बड़े बड़े गिलास रखे हुए थे। उसने गिलास दरमियानी मेज़ पर रखे और रखकर वापस चली गई। लीजिए, जुपिटर ने कहा और इमरान ने गिलास उठा लिया तो बाकी साथियों ने भी एक एक गिलास उठा लिया और जूस सिप करने लगे। काफ़ी तवील अरसे बाद तुमसे मुलाकात हो रही है इमरान, क्या अब भी तुम पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के लिए काम करते हो? जुपिटर ने शराब सिप करते हुए बातचीत का आगाज़ करते हुए कहा। वो बेचारी जो सर्विस पहले ही सीक्रेट थी वो बाद में ओपन कैसे हो गई, इसलिए सारी सर्विस ही ख़त्म कर दी गई। और जो चूंकि
سب حقیر فقیر اور تفیل ہوا تھا، اس لیے مجھے بھی مستقل طور پر آؤٹ کر دیا گیا۔ میں تو اب ایک بین الاقوامی تنظیم کے لیے کام کر رہا ہوں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، بین الاقوامی تنظیم؟ وہ کون سی ہے؟ جوپیٹر نے چونک کر پوچھا۔ وہ بھی سیکرٹ سروس سے کم سیکرٹ نہیں، شاید تم نے اس کا نام سنا ہوگا، بلیک تھنڈر، عمران نے کہا، اور جوپیٹر اور ٹریسیا دونوں بھی اختیار اچھل پڑے۔ تمہارے اس طرح اچھلنے سے ظاہر ہوتا ہے کہ تم اس کے متعلق جانتے ہو۔ بڑی طاقتور اور باوسائل تنظیم ہے۔ اگر تم کہو تو تمہاری سفارش کر دوں یہاں ناراق کی نمائندگی کے لیے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، ارے نہیں، میں آزاد رہنا چاہتا ہوں، میرا کام اس پوزیشن میں بہت اچھی طرح چل رہا ہے۔ جوپیٹر نے ہنستے ہوئے کہا، خاک اچھی طرح چل رہا ہے؟ وہ تمہارا آدمی دلی سل تو بتا رہا تھا کہ تمہاری آمدنی کا گراف مسلسل نیچے جا رہا ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، ولی سل بتا رہا تھا؟ کیا کہہ رہے ہو؟ اس سے تمہاری ملاقات کہاں ہو گئی؟ جوپیٹر نے بے اختیار چونک کر پوچھا اور عمران مسکرا دیا۔ میں کل یہاں آیا تو سیدھا دلی سل کے پاس کیا تاکہ اسے تمہارے متعلق معلومات حاصل کر سکوں، لیکن مجھے بتایا گیا کہ وہ کیرولینا گیا ہوا ہے اور اس کے آنے کا علم نہیں۔ چنانچہ میں نے کیرولینا فون کیا اور وہاں دلی سل سے بات ہو گئی۔ عمران نے جواب دیا، کیوں جھوٹ بول رہے ہو عمران؟ دلی سل سے تمہاری بات ہوتی تو… جوپیٹر نے بے اختیار کہنا شروع کیا، لیکن پھر شاید کسی خیال کے آتے ہی اس نے فکرہ مکمل کرنے سے پہلے ہی ختم کر دیا۔ تو تم تک یقیناً اطلاع پہنچا دی، یہی کہنا چاہتے تھے تم؟ بہرحال چھوڑو ان باتوں کو، میرا تمہارے پاس آنے کا اور مقصد ہے، اور مجھے یقین ہے کہ تم اس کام میں میری مدد ضرور کرو گے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، کون سا کام؟ جوپیٹر نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا، پاکیشیا کا ایک سائنسدان تمہارے آدمیوں نے اغوا کرایا ہے، میں اسے واپس حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ عمران نے اس بار انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا، سائنسدان اغوا کرایا ہے؟ میرے آدمیوں نے؟ کیا مطلب؟ کیا کہہ رہے ہو تم؟ جوپیٹر نے بے اختیار کرسی سے اچھلتے ہوئے کہا، سنو، میں تمہیں چونکہ دوست سمجھتا ہوں اس لیے براہ راست تمہارے پاس آ گیا ہوں۔ کلنٹن اور ڈونلڈ نے پاکیشیا میں جا کر سائنسدان احسن بے کو اغوا کیا، پھر کلنٹن اور ڈونلڈ کو ہلاک کر دیا گیا اور ان کے قاتلوں کو بھی، اور یہ بات بھی یقینی طور پر معلوم ہو چکی ہے کہ انہیں تمہارے آدمی دلی سل نے ہلاک کیا ہے۔ دلی سل تمہارا آدمی ہے، تم نے اس بات کا اقرار بھی کیا۔ ویسے بھی مجھے پہلے سے معلوم ہے کہ اس کا گروپ تمہارے گروپ کے تحت کام کرتا ہے۔ میں پہلے دلی سل سے ملنے اس لیے گیا تھا تاکہ اس بات کی تصدیق کر سکوں کہ کیا دلی سل واقعی تمہارے تحت کام کرتا ہے، لیکن دلی سل نہ ملا تو میں نے سوچا کہ تم سے براہ راست بات کر کے پوچھ لوں، اور تم نے تصدیق کر دی۔ اس کا مطلب ہے کہ سائنسدان احسن بے کو تم نے اغوا کرایا ہے اور میں اسے واپس حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا، دلی سل کا گروپ میرے تحت ضرور کام کرتا ہے عمران، لیکن ہر کام نہیں، بے شمار کام وہ اپنی مرضی سے بھی کرتا ہے، اور یقین کرو مجھے قطعی اس بات کا علم نہیں ہے کہ دلی سل نے کس سائنسدان کو اغوا کرایا ہے یا نہیں۔ اگر تمہیں یقین نہ آ رہا ہو تو میں دلی سل سے تمہارے سامنے بات کرتا ہوں تاکہ تمہاری تسلی ہو جائے، جوپیٹر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ دلی سل کو 1 گھنٹہ پہلے کیرولینا میں ہلاک کیا جا چکا ہے، اور یہ بھی بتا دوں کہ دلی سل کو ہلاک کرانے والا تمہارا آدمی کلاک ہے، اور کلاک نے مجھے خود بتایا ہے کہ اس نے تمہارا فون ملنے پر دلی سل کا خاتمہ کر دیا ہے، اور یہ وہی کلاک ہے جو ہمارے یہاں ناراق پہنچتے ہی ہماری نگرانی کر رہا تھا، اور کلاک نے یہ بھی بتا دیا کہ اس نے ہماری آمد کے متعلق تمہیں بھی مطلع کیا ہے۔ تم اور ٹریسیا مونٹری گئے ہوئے تھے۔ ویسے مجھے حیرت ہے کہ تم نے کلاک جیسے اناڑی کو میری نگرانی پر کیوں لگایا تھا۔ میں نے اسے ایئرپورٹ سے نکلتے ہی مار کر لیا تھا، لیکن میں اس لیے خاموش رہا کہ میں چیک کرنا چاہتا تھا کہ کلاک کس کا آدمی ہے۔ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، عمران، تمہارے تمام اندازے سراسر غلط ہیں۔ میں جوپیٹر کے ساتھ رہتی ہوں، اگر جوپیٹر نے یہ کام کیا ہوتا تو مجھے یقیناً معلوم ہوتا۔ ٹریسیا نے پہلی بار زبان کھولتے ہوئے کہا، زندگی میں پہلی بار مجھے ایک انوکھا تجربہ ہو رہا ہے، اور تجربہ یہ کہ اب تک کے سارے ماہرین ازواجیات کی نفی ہو رہی ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، ماہرین ازواجیات؟ کیا مطلب؟ کیا تجربہ؟ ٹریسیا نے چونک کر پوچھا۔ ماہرین ازواجیات کا ایک فیصلہ ہے کہ بیوی کبھی اپنے شوہر کی صحیح بات کی بھی تائید نہیں کرتی، جبکہ تم جوپیٹر کی تائید کر رہی ہو۔ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اور ٹریسیا بے اختیار ہنس پڑی، جبکہ جوپیٹر اسی طرح ہونٹ بھینچے خاموش بیٹھا رہا۔ سچ کی حمایت کرنا ضروری ہے عمران، مجھے معلوم ہے کہ جوپیٹر کے ساتھ تمہاری دوستی ہے، اور تم نے ایک بار جوپیٹر کی زندگی بھی بچائی تھی، اس لیے یقین کرو کہ جوپیٹر تمہارے یا تمہارے لوگوں کے خلاف کوئی کام نہیں کر سکتا۔ ٹریسیا نے کہا،
मुबारक हो जुपिटर, ऐसी अच्छी बीवी तो वाकई एक नेमत गैर मुतरकबा से कम नहीं। मुझे यकीन है कि ट्रीसिया दुरुस्त कह रही है, इसलिए मुझे तुम तक पहुंचने वाली इत्तलाहती ही गलत होंगी। अब इजाज़त दो, खुदा हाफिज। इमरान ने उठकर खड़े होते हुए कहा। ट्रीसिया दुरुस्त कह रही है, तुम्हें वाकई ही गलतफहमी हुई है, जुपिटर ने कहा, और इमरान ने सर हिलाते हुए इसे मुसाफिया किया, फिर इससे पहले वापस दरवाजे की तरफ मुड़ गया। जाहिर है उसके साथियों ने उसके पीछे आना था। ये क्या बात हुई? जूलिया ने राहदारी से गुजरते हुए कहा। बात अभी बन जाएगी, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, और फिर गेम हाउस से बाहर निकलते ही वो तेजी से बजाय कंपाउंड गेट की तरफ जाने की साइड से होता हुआ इमारत की उकबी तरफ मौजूद गली की तरफ आ गया। यहाँ आते ही उसने जेब से एक छोटा सा बटन निकाला और उसे इमारत के साथ लगाकर छोड़ा तो बटन दीवार के साथ चिपक गया। इमरान ने जल्दी से जेब से एक छोटा सा आला निकाला और उसका बटन दबा दिया। दूसरे लम्हे इस आले से जुपिटर की आवाज़ सुनाई थी। तुम्हारा अंदाज़ा गलत है ट्रीसिया, इमरान ने कमरे में कोई टेक्टाफोन नहीं छोड़ा, वरना ये जदीद तरीन गायकर उसकी निशानदही ज़रूर कर देता। जुपिटर की हल्की सी आवाज़ सुनाई थी। मेरा ख्याल था कि शायद वो ऐसा करे क्योंकि वो ऐसा ही शातिर आदमी है, ट्रीसिया की आवाज़ सुनाई थी। क्लार्क के इसके हत्थे चढ़ जाने वाली बात इंतहाई हैरत अंगेज़ है, मुझे तो इसकी इतला भी नहीं हुई। वैसे अब ये भूत की तरह मेरे पीछे लग जाएगा। जुपिटर की आवाज़ सुनाई थी। अभी उसे शक है कि तुम्हारा ताल्लुक ब्लैक थंडर से है या नहीं, इसलिए उसने अपनी बात करके तुम्हें टटोलने की कोशिश की है। वैसे भी तुम्हें तो ये मालूम ही नहीं कि वो लेबॉर्ट्री कहाँ है और इस साइंसदान को कहाँ भिजवाया गया है, इसलिए वो तुमसे क्या हासिल कर लेगा? खुद ही टकरे मार कर वापस चला जाएगा। सेक्शन हेडक्वार्टर का मकसद भी यही है, ट्रीसिया ने जवाब देते हुए कहा। वैसे अगर उसने मुझ पर हमला किया तो फिर मुझे भी दिफा का हक हासिल हो जाएगा। जुपिटर की आवाज़ सुनाई थी और इमरान ने आला को बंद करके जेब में डाला। फिर आगे बढ़कर उसने दीवार से चिपका हुआ वो बटन भी उतार कर जेब में डाल दिया। आओ चले, जुपिटर से जो मालूम करना था वो हो गया, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इस बटन ने सिर्फ जुपिटर और ट्रीसिया की बातचीत ही क्यों कैच की है, जबकि इस बिल्डिंग में तो बैक वक्त हज़ारों आवाज़ें गूंज रही होंगी। जूलिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये कंप्यूटराइज स्पेशल डेक्टाफोन है, मैं खसूसी तौर पर उसे साथ ले आया हूँ क्योंकि ब्लैक थंडर के मुकाबले में आम मशीनरी काम नहीं दे सकती। मैंने उसे वहाँ जुपिटर और ट्रीसिया की मौजूदगी में ऑन कर दिया था। इस तरह कमरे में उभरने वाली आवाज़ें उसके अंदर महफूज हो गई। उसकी रेंज बेहद वसी है, ये सिर्फ इन आवाज़ों को ही चेक करेगा जो पहले से उसके अंदर महफूज होंगी, इसलिए पूरी बिल्डिंग में उसने सिर्फ जुपिटर और ट्रीसिया की ही आवाज़ें ही कैच करनी शुरू की। इमरान ने वजाहत करते हुए कहा। ओह, फिर तो ये बड़े काम की चीज़ है, जूलिया ने तहसीन आमेज लहजे में कहा। लेकिन तुमसे बाहर हाल कम है, इमरान ने सामने की तरफ जाते हुए कहा। मुझसे कम? क्या मतलब? जूलिया ने हैरान होकर कहा। मेरा मतलब काम की चीज़ से था। इसने तो फिर भी 2 आवाज़ें कैच कर रखी हैं, लेकिन तुम्हारे दिल में तो सिर्फ एक ही आवाज़ कैच शुदा है, इस लिहाज से इसकी कारकर्दगी तुमसे कम हुई, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। जूलिया का चेहरा पे इख्तियार खिल उठा। हाँ, वाकई ही एक ही आवाज़ मेरे दिल में है, जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। चूँकि बाकी साथी 2 कदम पीछे चल रहे थे, इसलिए जूलिया ने बात कर डाली थी। उसके लहजे में अजीब खुमार था। लेकिन एक बात है, आवाज़ बड़ी भोंटे सी है, बिल्कुल पहाड़ी कव्वे जैसी, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। क्या मतलब? क्या तुम? जूलिया ने चौंक कर उसका फिक्रा मुकम्मल होते हुए कहा। मुझे यकीन ना आए तो बेशक सफदर से पूछ लो कि तनवीर की आवाज़ बहुत गंदी है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसके साथ ही तेज़ी से कदम बढ़ाते आगे बढ़ गया क्योंकि उसे मालूम था कि जूलिया ने हाथ घुमा देना है। क्या बात है मिस जूलिया? अचानक उसे उकब से सफदर की हैरत भरी आवाज़ सुनाई दी तो उसने भी इख्तियार मुड़कर देखा तो जो उस जगह खड़ी थी और उसने अपने दोनों हाथ अपने चेहरे पर रखे हुए थे, और सफदर और कैप्टन शकील और तनवीर तीनों हैरत से जूलिया को ऐसा करते हुए देख रहे थे। अरे, बुर्का पहन लो अगर चेहरे को बुरी नज़रों से बचाना चाहती हो, इमरान ने वापस मुड़कर आते हुए कहा। यू शट अप, खबरदार, अब अगर मुझसे तुमने कोई बात की तो गोली मार दूंगी, जूलिया ने यकलख्त गुस्से से चीखते हुए कहा। और उसने हाथ हटा लिए थे लेकिन उसकी आंखों के नीचे अभी तक आंसू साफ नजर आ रहे थे। तुमने फिर कोई बकवास की होगी, तनवीर ने गुर्राते हुए कहा। मिस जूलिया, आप इमरान की तबीयत तो जानती हैं, इसलिए इन बातों की परवाह ना किया कीजिए, सफदर ने जूलिया को समझाते हुए कहा। मैंने कोई ऐसी बात तो नहीं की, सिर्फ इतना कहा है कि तनवीर की आवाज़ पहाड़ी कव्वे जैसी है, बस उन्हें गुस्सा आ गया। चलो मैं तस्लीम करता हूँ कि तनवीर की आवाज़ कोयल जैसी है,
عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور تنویر جس کا چہرہ جولیا کی اس حالت کو دیکھ کر بگڑا ہوا تھا بے اختیار کھل اٹھا کہ جولیا نے اس کی خاطر عمران کو غصہ دکھایا۔ تم واقعی شیطان ہو، اصلی شیطان، جولیا نے بے اختیار ہوتے ہوئے کہا۔ وہ شاید تنویر کی بدلتی ہوئی کیفیت دیکھ کر ہنسنے پر مجبور ہو رہی تھی۔ ظاہر ہے وہ تنویر کو اصل بات تو بتا نہ سکتی تھی۔ عمران صاحب، اب آپ کا کیا پروگرام ہے؟ صفدر نے ماحول کو ناخوشگوار دیکھ کر موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ واپس ہوٹل چلنا ہے، اور کیا پروگرام ہو سکتا ہے؟ عمران نے کہا اور ایک بار پھر اس طرف بڑھ گیا جدھر ٹیکسی سٹینڈ تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ سب ہوٹل پہنچ چکے تھے۔ عمران نے کمرے میں داخل ہوتے ہی ان سب کو ہونٹوں پر انگلی رکھ کر خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ پھر وہ تیزی سے ایک سائڈ پر موجود ایک الماری کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے الماری کھولی، اس کے اندر موجود اپنا بیگ کھولا اور اس نے اس کے اندر ہاتھ ڈال کر ایک چھوٹا سا بٹن نکالا اور چٹکی میں پکڑ کر اس نے مخصوص انداز میں دبایا تو بٹن میں سے ہلکی سی آواز سنائی دی۔ عمران نے مسکراتے ہوئے بٹن کو اسی چٹکی میں پکڑے پورے کمرے میں گھومتا رہا اور چند لمحوں بعد جب بیرونی دروازے کے پاس پہنچا تو بٹن سے ایک بار پھر سرر کی آواز سنائی دی۔ عمران دہلیز پر جھک گیا۔ اس نے ہاتھ بڑھایا اور لمحوں بعد جب وہ سیدھا ہوا تو اس کے ہاتھ میں ایک اور بٹن نے دروازہ ایک کھولا اور باہر نکل آیا۔ 2-3 کمرے چھوڑ کر ایک کمرہ بند تھا، لیکن اس پر کسی کے نام کی پلیٹ نہ موجود تھی۔ عمران نے دبایا تو دروازہ کھلتا چلا گیا اور عمران نے اپنے کمرے سے برآمدے والا بٹن اس خالی کمرے کی دہلیز میں اندرونی طرف چپکایا اور پھر بند کر کے وہ مڑا اور تیزی سے واپس اپنے کمرے میں آ گیا اور اپنے والا بٹن دوبارہ بیگ میں رکھ دیا۔ اب کھل کر بات چیت ہو سکتی ہے، عمران نے کہا۔ یہ تو اس بار کیسی مشینری ساتھ لے آئے ہو؟ بالکل نہیں، جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ مقابلہ بلیک تھنڈر سے ہے، اس لیے مجھے پوری تیاری سے آنا پڑا۔ جو ڈیکٹا فون انہوں نے یہاں لگایا تھا وہ عام گائیکر سے کبھی چیک نہ ہو سکتا۔ اگر میں اسے آف کر دیتا تو وہ چونک پڑتے، اس لیے میں اسے خالی کمرے میں چھوڑ آیا ہوں تاکہ اس کے دوسرے سرے پر موجود افراد مطمئن رہیں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کہ یہ جوپیٹر کی حرکت تھی؟ جولیا نے پوچھا۔ نہیں، بلیک تھنڈر صرف جوپیٹر تک ہی محدود نہیں ہے، اس نے یہاں اس کی کتنی آنکھیں ہماری نگرانی کرتی رہی ہوں گی، عمران نے جواب دیا اور سب کے چہروں پر عمران کی بات سن کر تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ اب احسن بیگ اور اس فارمولے کو کہاں تلاش کرنا ہوگا؟ میرا تو خیال ہے کہ اس جوپیٹر کی زبان جبراً کھلوائی جائے، تنویر نے کہا۔ ہاں، اسے یقیناً معلوم ہوگا کہ اس نے احسن بیگ کو کہاں رکھا ہے اور پھر بات آگے بڑھ سکتی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان خلیوں میں آئے ہیں اور نہ جانے کلاک جیسے اور کتنے ایجنٹ ہوں گے جو ہماری نگرانی کر رہے ہوں گے، جن کا علم شاید جوپیٹر کو بھی نہ ہو، اور جیسے ہی ہم حرکت میں آئے بلیک تھنڈر نے بھی فوری طور پر ہمارے خلاف حرکت میں آ جانا ہے۔ اب تک وہ مطمئن ہے کہ ہمیں کسی طرح بھی احسن بیگ کے بارے میں علم نہیں ہو سکتا، عمران نے سنجیدہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو پھر، جولیا نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا، اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم یہاں سے واپس پاکیشیا روانہ ہو جائیں تاکہ بلیک تھنڈر کو اطمینان ہو جائے کہ ہم ناکام ہو کر واپس چلے گئے، لیکن ہم راستہ میں کسی ایسے اڈے پر اتر جائیں جہاں سے ہم نئے کاغذات اور نئے میک اپ میں واپس یہاں آ جائیں۔ اس طرح بلیک تھنڈر کو علم نہ ہو سکے گا اور ہم آسانی سے کام بھی کر سکیں گے، عمران نے کہا۔ ویری گڈ، واقعی اس طرح آسانی سے انہیں ڈاج دیا جا سکتا ہے، تنویر نے کہا۔ میرا خیال ہے عمران صاحب اگر ہم راستے میں کیوبا اتر جائیں تو یہ لوگ مطمئن ہو جائیں گے، کیونکہ یہ زیادہ سے زیادہ ایکریمیا کی حدود تک ہی ہمیں چیک کریں گے اور کیوبا میں آسانی سے کاغذات بھی بنوائے جا سکتے ہیں، کیپٹن شکیل نے پہلی بار بات چیت میں حصہ لیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، میں جا کر اب وہ ڈیکٹا فون لے آتا ہوں، پھر ہم اس کی موجودگی میں ایسی باتیں کریں گے کہ انہیں یقین ہو جائے کہ ہم ناکام واپس جا رہے ہیں، بلکہ بہتر یہی ہے کہ X2 کی طرف سے ہم باقاعدہ کال اٹینڈ کر دیں کہ وہ ہمیں واپس بلا لے، اس طرح بلیک تھنڈر مکمل طور پر مطمئن ہو جائے گی، عمران نے کہا۔ مگر چیف کیوں بلائے گا واپس؟ جولیا نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ چیف سے بات ہو سکتی ہے، عمران نے کہا، اور ایک بار پھر وہ الماری کی طرف بڑھ گیا تاکہ اسپیشل ٹرانسمیٹر چیف کو کال کر سکے۔ یہ کیسے ممکن ہے ٹریسیا؟ عمران اتنی جلدی واپس چلا جائے؟ وہ ایسے لوگوں میں سے نہیں، ضرور اس کی کوئی چال ہے، جوپیٹر نے حیرت بھرے لہجے میں سامنے بیٹھی ہوئی ٹریسیا سے مخاطب ہو کر کہا۔ اسے ابھی اس کے ایک مخبر کی طرف سے اطلاع ملی تھی کہ عمران اور اس کے ساتھیوں نے ہوٹل پہنچنے کے فوراً بعد ہوٹل چھوڑ دیا اور یہ سیدھے ایئرپورٹ کی طرف چلے گئے ہیں۔ وہاں سے انہیں پاکیشیا کی ٹکٹیں دستیاب ہو گئیں اور وہ اس میں بیٹھ کر پاکیشیا واپس روانہ ہو گئے۔ تمہارا مخبر دوست آدمی ہے نا؟ درست آدمی ہے نا؟ ٹریسیا نے کہا۔
ہاں تمہیں معلوم تو ہے کہ عمران کے واپس جانے کے بعد مین ہوٹل انٹرنیشنل میں موجود اپنے مخبر رچمنڈ کو نگرانی کا کہا تھا، اور رچمنڈ کے بارے میں تم یہی جانتی ہو کہ وہ انتہائی با اعتماد آدمی ہے، اس نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو پھر ایسا ہی ہوا ہوگا، اور یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ عمران اور اس کے ساتھیوں نے یہ پلاننگ کی ہو کہ وہ واپس پاک ایشیا چلے جائیں اور پھر وہاں سے میک اپ میں واپس آ کر یہاں خفیہ طور پر کام کریں، ٹریسیا نے کہا۔ لیکن جس انداز کا آدمی عمران ہے وہ یہ کام یہاں بھی تو کر سکتا تھا، وہ انتہائی آسانی سے نگرانی کرنے والوں کو دھوکہ دے سکتا تھا، جوپیٹر نے کہا۔ لیکن پھر اس سے پہلے کہ ٹریسیا اس کی بات کا جواب دیتی، میز پر موجود ٹیلی فون کی گھنٹی بج اٹھی اور جوپیٹر نے جلدی سے ریسیور اٹھا لیا۔ یس، جوپیٹر بول رہا ہوں، جوپیٹر نے تیز لہجے میں کہا۔ برکلے بول رہا ہوں جوپیٹر، دوسری طرف سے ایک بھاری سی آواز سنائی دی، اور جوپیٹر کے علاوہ ساتھ بیٹھی ہوئی ٹریسیا بھی چونک پڑی، کیونکہ لاؤڈر کی وجہ سے آواز اس کے کانوں تک بھی بخوبی پہنچ رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ برکلے بلیک تھنڈر کا سپر ایجنٹ ہے، اس لیے اس موقع پر برکلے کا فون خاصا معنی خیز بھی ثابت ہو سکتا تھا۔ برکلے، تم خیریت؟ کہاں سے بول رہے ہو؟ کیا فلوریڈا سے بات کر رہے ہو؟ جوپیٹر نے حیران ہو کر کہا۔ ناراک سے ہی بول رہا ہوں، تمہارے پاس علی عمران کی فائل موجود ہے، مجھے وہ فائل چاہیے، برکلے نے کہا۔ تو ایک بار پھر وہ دونوں چونک پڑے۔ عمران کی فائل؟ پاک ایشیا والے علی عمران کی؟ کیوں؟ جوپیٹر نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ سیکشن ہیڈ کوارٹر نے عمران والا مشن میرے سپرد کر دیا ہے، برکلے نے جواب دیا۔ مشن سپرد کر دیا ہے؟ مگر عمران تو اپنے ساتھیوں سمیت پاک ایشیا جا چکا ہے، جوپیٹر نے جواب دیا۔ ہاں، سیکشن ہیڈ کوارٹر کو رپورٹ مل چکی ہے۔ سیکنڈ ہیڈ کوارٹر کے خاص آدمیوں نے اپنے طور پر عمران اور اس کے ساتھیوں کی چیکنگ کے لیے ان کے ہوٹل میں عمران کے کمرے کے اندر ایک خصوصی ڈیکٹا فون نصب کر دیا تھا۔ عمران اور اس کے ساتھی تم سے مل کر جب واپس ہوٹل پہنچے تو اچانک انہیں پاک ایشیا سے سیکرٹ سروس کے چیف X2 کی کال موصول ہوئی۔ اس کے چیف نے انہیں بتایا کہ حکومت نے احسن بیگ اس کے فارمولے کی تلاش کیسے واپس لے لیا ہے، کیونکہ اعلیٰ حکام کے مطابق پاک ایشیا اگر یہ فارمولہ لے بھی لے تو اس سے کوئی فائدہ نہ اٹھا سکے گا، کیونکہ فارمولے پر کسی حد تک کام پاک ایشیا سے ہو سکتا ہے، مگر TX بنانے کے لیے ان کی جس قسم کی لیبارٹری کی ضرورت ہے وہ نہ پاک ایشیا میں ہے اور نہ کافرستان میں، بلکہ شوگران جیسی سپر پاورز کے پاس بھی نہیں ہے۔ اس خیال کے مطابق یہ بھاگ دوڑ فضول ہے، چنانچہ چیف نے انہیں فوری طور پر واپسی کا حکم دے دیا۔ اس عمران نے بڑا اصرار کیا لیکن چیف نہ مانا، اور آخرکار اسے واپسی کا پروگرام بنانا پڑا اور وہ چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ کرائمیا کی حدود تک انہیں کور کیا گیا، لیکن وہ واقعی واپس چلے گئے۔ لیکن ہیڈ کوارٹر کو ابھی بھی خطرہ ہے کہ کہیں اس عمران نے کوئی گہری چال نہ کھیلی ہو۔ اس نے مجھے اس لیبارٹری کی حفاظت کا مشن سونپ دیا ہے، وہ سائنسدان اس فارمولے پر ریسرچ مکمل کرے گا، اور میں نے عمران کا نام تو سنا ہوا ہے لیکن اس کے بارے میں تفصیلات کا علم نہیں، اور مجھے بتایا گیا ہے کہ عمران تمہارا دوست ہے اور اس کی تفصیلی فائل بھی تم نے بنا رکھی ہے، اس لیے میں یہاں ناراک میں ہوں اور تمہیں فون کر رہا ہوں، برکلے نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ اوہ، اگر پاک ایشیا سیکرٹ سروس کی چیف کی کال واقعی آئی ہے تو پھر تو یہ بات طے سمجھو کہ عمران واقعی واپس چلا گیا ہے، جوپیٹر نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ ہاں، سیکشن ہیڈ کوارٹر نے کال چیک کرائی ہے، کال واقعی پاک ایشیا سے ہی کی گئی تھی اور بولنے والے کی آواز بھی کمپیوٹر پر چیک کرائی گئی ہے، وہ واقعی سیکرٹ سروس کے چیف کی ہی آواز تھی، اس نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اس کے باوجود بھی سیکشن ہیڈ کوارٹر کو خطرہ ہے، جوپیٹر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تم جانتے ہو کہ SH ہر معاملے میں کس قدر محتاط رہنے کا عادی ہے، برکلے نے ہنستے ہوئے کہا، اور جوپیٹر بھی ہنس پڑا۔ ہاں واقعی تم درست کہہ رہے ہو، میرے پاس فائل موجود ہے، آ جاؤ، ملاقات بھی ہو جائے گی اور فائل بھی مل جائے گی، جوپیٹر نے کہا۔ نہیں، میں تمہارے پاس نہیں آنا چاہتا، کیونکہ فائل میں جس طور پر تم سے حاصل کرنا ہوں، ورنہ SH نے مجھے تم سے کسی قسم کا رابطہ کرنے سے بھی منع کر دیا ہے تاکہ میں عمران کی نظر میں نہ آؤں۔ اگر میں تم سے ملا تو SH کو علم ہو جائے گا، اور تم جانتے ہو کہ وہ ان معاملات میں کس قدر سخت ہے، برکلے نے کہا۔ لیکن تمہاری ناراک آمد بھی تو اس سے چھپی نہ رہ سکے گی، جوپیٹر نے کہا۔ ناراک میں مشن کے کام ہی سے آیا ہوں، تم ایسا کرو کہ فائل اپنے کسی آدمی کے ذریعے راجر کلب کے کاؤنٹر پر پہنچا دو، میں وہاں سے وصول کر لوں گا، برکلے نے کہا۔ اوکے، میں ابھی بھجوا دیتا ہوں، جوپیٹر نے کہا، اور اس طرف سے اوکے کے الفاظ سنتے ہی اس نے ریسیور رکھ دیا۔ برکلے سپر ایجنٹ ہے اور انتہائی خطرناک بھی، اگر واقعی عمران واپس آیا تو پھر اس کا ہلاک ہونا یقینی ہے، ٹریسیا نے کہا۔
हाँ, बरकले वाकई उसके बस का रोग नहीं है, लेकिन SH की तशवीश बेजा है। इमरान अब वापस नहीं आ सकेगा और अब इस बात का भी पता चला कि आखिर इमरान अपने साथियों समेत वापस क्यों चला गया। बहरहाल हमारी जान छूट गई। अगर वो वापस भी आता है तो बरकले जाने और उसका काम खुद ही निपट लेगा। जुपिटर ने कहा। उसके साथ ही उसने रिसीवर उठाया और नंबर डायल करने शुरू कर दिए। यस, जूलियन बोल रही हूँ। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से उसके ऑफिस सेक्रेटरी की आवाज़ सुनाई दी। जॉलिन अली, इमरान वाली फाइल लाइब्रेरी से निकाल कर किसी आदमी के जरिए रॉजर क्लब के काउंटर पर पहुंचा दो, लेकिन बाकायदा पैकेट बनाकर, और इस पर नाम बरकले लिख देना। जुपिटर ने जॉलिन की हित को हिदायत देते हुए कहा। यस बॉस, दूसरी तरफ से मौतबाना लहजे में कहा गया और जुपिटर ने रिसीवर रख दिया। मेरी समझ में ये नहीं आ रहा कि जब इमरान को मालूम ही नहीं कि लेबॉर्ट्री कहाँ है जहाँ इस साइंसदान को रखा गया है, और हमें भी मालूम नहीं, तो फिर आखिर SH इस कदर मोहतात क्यों है कि इस पर बाकायदा एक सुपर एजेंट के ज़िम्मे इस लेबॉर्ट्री की निगरानी लगा दी है। ट्रिसिया ने कहा। बरकले ने बताया तो है कि SH हर मामले में इंतहाई मोहतात रहने का आदी है। वैसे अब बरकले को फ़ोन मिलने पर मुझे अंदाज़ा हो गया है कि लेबॉर्ट्री कहाँ होगी। जुपिटर ने मुस्कुराते हुए कहा। तो ये बेइख्तियार ट्रिसिया भी मुस्कुरा पड़ी। अंदाज़ा हो गया है? क्या मतलब? कैसे अंदाज़ा हो गया है? ट्रिसिया ने हैरान होकर पूछा। तुम्हें मालूम है कि बरकले फ्लोरिडा रहता है और इस सियासत के काम ही उसके ज़िम्मे लगाए जाते हैं, इसलिए बरकले के इस मिशन की तैनाती का मतलब है कि लेबॉर्ट्री लाजिमन फ्लोरिडा में ही कहीं वाक़या है। जुपिटर ने जवाब देते हुए कहा। हाँ, इस लिहाज से तो वाकई तुम्हारा अंदाज़ा दुरुस्त लगता है। बहरहाल आओ अब चलें, आज ग्रीन क्लब में बड़ा शानदार फंक्शन है, वहाँ चलते हैं। ट्रिसिया ने कुर्सी से उठते हुए कहा और जुपिटर भी सर हिलाता हुआ उठ खड़ा हुआ। टैक्सी नाराक की सड़कों पर तेज़ी से दौड़ती हुई शहर के शुमाली हिस्से की तरफ बढ़ी चली जा रही थी। टैक्सी में इमरान और तनवीर मकामी मेकअप में ऊपरी सीट पर बैठे थे। उन्हें नाराक वापस पहुंचे हुए 5-6 घंटे हो गए थे। इमरान ने एक गैर मारूफ से होटल में कमरा रिजर्व कराया था और अपने साथियों को होटल में छोड़कर इमरान होटल से चला गया था, और अब वापस आकर उसने तनवीर को साथ लिया और फिर होटल से बाहर निकलकर इमरान ने टैक्सी एंगेज की और उसे ग्रांड प्लाजा चलने का कहा कि वो टैक्सी में बैठ गए थे। टैक्सी ड्राइवर की मौजूदगी की वजह से तनवीर खामोश बैठा हुआ था, लेकिन जब उन्होंने टैक्सी एक अजीमुल शान रिहायशी प्लाजा के सामने जाकर रुकी और इमरान नीचे उतरकर ड्राइवर को किराया अदा किया, फिर वो तनवीर के साथ इमारत की तरफ बढ़ने लगा तो तनवीर से ना रहा गया। Comment, share, press the bell icon.